पहली चीज कितनी इंपॉर्टेंट है इसको अगर आप समझें, आप अगर लम्हे माजी में जिंदा रहें और माजी के हवाले से सोचते रहें तो आपका क्या कोई दर्द दूर हो सकता है, कोई गम आपका फरामोश हो सकता है, कोई जिल्लत आपका साथ छोड़ देगी या चिपटी रहेगी। आप एक मिनट के 1000वें हिस्से में सोचिए, कितने लोग थे जो मुशरिकीन मक्का थे मगर जब माजी से उन्होंने रिश्ता तोड़ा अजीम असहाबे रसूल बन गए, कितनी मर्तबत वाले लोग बन गए। आप देखें खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस्लाम के कड़े दुश्मन थे, जंग उहुद में उन्होंने मुसलमानों को बेपनाह नुकसान पहुंचाया, मगर जब माजी से रिश्ता टूट गया और इस्लाम में दाखिल हो गए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैफ अल्लाह का खिताब अता फरमाया, कितने मौजूद हो गए। तो याद रखिए, अगर जिल्लत से, ख्वारी से, परेशानी से, दुश्मनी से, दुखों से, तकलीफों से, गमों से जिसको निजात पानी है उसको माजी से रिश्ते को तर्क कर, माजी के साथ नहीं चिमटा रहना। कल आपके हालात बहुत अच्छे थे, आज नहीं रहे, उसी में चिमटे रहेंगे, नई कोशिशें नहीं करेंगे, नई उम्मीदें अल्लाह से नहीं बांधेंगे, नई जद्दोजहद नहीं करेंगे, नई तकदो नहीं करेंगे, माजी आपको क्या देगा। माजी को इस्तेमाल करना है एक टार्च के तौर पर, उससे आपने सीखना है, उससे रोशनी हासिल करनी है। इसीलिए दुनिया की तमाम अक़वाम की तारीख रकम की गई, लिखी गई, खुद कुरान ने तारीख लिखी, पिछली कौमों का तज़किरा किया, उनकी कामयाबियों का भी और नाकामियों का भी। माजी को इस्तेमाल किया जा सकता है आइंदा के लाया अमल के लिए। माजी के दुखों के साथ नहीं जीना, किसी के साथ कोई हादसा हो जाए, अगर वो फरामोश नहीं करता तो क्या उसी कर्म में ना रहेगा। और इसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है, एक जमाने में बात की जाती थी, मुझसे भी पूछा गया कि साहिब हाल कौन होता है। आमतौर पे लोग औलिया अल्लाह को साहिब हाल कहते हैं। तो अब इसमें छोटी सी बात समझने की है, हाल किसको कहते हैं? मौजूद लम्हे को। मौजूद लम्हा किसका है? रब्बुल इज्जत का। अल्लाह हाल है, हर जगह मौजूद है, पूरी ताकत के साथ, पूरी कुव्वत के साथ, पूरी मेहरबानियों के साथ, पूरे रहम के साथ, हर लम्हा हर लाजा अल्लाह मौजूद है। तो जब शम्स तबरेज आपको ये दर्स दे रहे हैं कि तूने लम्हे मौजूद में रहना है, तो मकसद क्या है कि तूने हाल में जिंदा रहना है। और हाल में जिंदा रहने का मतलब है कि जो जिंदा है उसके साथ हो जाना है। तो जो अल्लाह के साथ हो जाएगा वो लम्हे मौजूद में होगा, जो अल्लाह के प्रोग्राम के साथ हो जाएगा वो अल्लाह के साथ होगा। जो आने वाला कल है क्या आपके इख्तियार में है? क्या आपको यकीन है कि कल ये दुनिया होगी? क्या आपको यकीन है कि इसमें ऐसे ही हालात होंगे? क्या आपको यकीन है कि आप भी मौजूद होंगे? दुनिया में ज़लज़ले आते हैं, तूफान आते हैं, सुनामी आते हैं, जंगें छिड़ जाती हैं, बीमारियां फैल जाती हैं, तो लोग मौजूद रहते हैं। इसलिए यहाँ ये सिखाने की कोशिश की जा रही है कि जो सही मुतमईन शख्स है, सही कामयाब शख्स है, वो है जो लम्हे मौजूद में अपने अल्लाह से वाबस्ता होकर रहता है, माजी को भुला चुका होता है, मुस्तकबिल से बेफिक्र होता है। अगर आप कल के लिए सोचते रहेंगे, गुजरे हुए कल के लिए, डिप्रेशन का शिकार हो जाए, मायूसी का शिकार हो जाएंगे। और अगर कल के आने वाले कल का सोचते रहेंगे तब भी परेशानियों में पड़ जाएंगे, क्योंकि आपकी मर्जी के मुताबिक दुनिया में कुछ होने वाला नहीं है। जो होना है उसकी मर्जी के मुताबिक है, जो हमेशा से जिंदा है, हमेशा के लिए जिंदा है, हर वक्त मौजूद है, हर लम्हा मौजूद है। तो अगर आप अपनी मर्जी अल्लाह की मर्जी में शामिल कर देंगे तो आप भी अमर हो जाएंगे। और ऐसा हुआ, जिन लोगों ने अपनी ख्वाहिशात को तर्क कर दिया और अल्लाह की ख्वाहिश पे चलना शुरू हो गए, वो लोग अमर हो गए, हमेशा के लिए जिंदा जावेद हो गए। तो यहाँ जो आपको दर्स दिया जा रहा है वो यही है कि तुम अल्लाह के साथ जुड़ जाओ, मौजूद के साथ जुड़ जाओ, जो हाल है उसके साथ जुड़ जाओ। जब तुम हाल वाले से वाबस्ता हो जाओगे तो तुम भी हाल में जिंदा रहोगे, तुम ना माजी की नजर होगे और ना मुस्तकबिल के लिए परेशान हो। शम्स तबरेज ने ये बड़ी काम की बात बताई। और जितने भी माहिर नफ्सियात हैं दुनिया में, वो हमारे यहाँ हो या हमारे से बाहर हो, अहले मगरिब में हो, उनकी सबकी किताबें अगर आप उठा लें तो आपको वाज़ेह तौर पे एक बात मिलेगी कि तुम आज के जो तुम्हारा टाइम है इसमें जियो। तुम्हें आज क्या खाना है, तुम्हें आज क्या पहनना है, तुम्हें आज क्या करना है, कल के बारे में फिक्रमंद मत हो। हम तो इतने फिक्रमंद हैं कि अपनी औलादों के लिए बेशुमार दौलत छोड़ जाना चाहते हैं, उनके मुस्तकबिल को महफूज बनाना चाहते हैं।
کبھی آپ نے دیکھا کتنی اولادیں ہیں جو آپ کے چھوڑے ہوئے سرمایہ کو سنبھالتی ہیں، کیسے پانی کی طرح پیسہ آپ کا بہا دیتی ہیں، گھروں کو اجاڑ دیتی ہیں؟ کیا وہی مکانات ہیں جو آپ نے بنائے تھے، یا بیچ کے بچوں نے کچھ سے کچھ کر دیے؟ تو جو بھی مستقبل کو محفوظ بنانے کے چکر میں ہے وہ خود غیر محفوظ ہو جاتا ہے، اس میں فرسٹریشن اور ڈپریشن کود کود کے بھر جاتی ہے۔ اگر فرسٹریشن سے بچنا ہے، جو اس زمانے کا المیہ ہے، ڈپریشن سے بچنا ہے، تو آپ کو موجود لمحے میں زندہ رہنا پڑے۔ آپ بہت آگے کی نہیں سوچیں گے، لمبی پلاننگ نہیں کریں گے، گودام نہیں بھریں گے، آج کے لیے سوچیں گے۔ آپ دیکھیں اللہ قرآن حکیم میں کہتا ہے کہ اگر مجھے تم اس طرح مجھ پہ توکل کرو جیسا کہ میرے پرندے مجھ پہ توکل کرتے ہیں، تو میں تمہیں رزق بھی اسی طرح دوں گا جیسے پرندوں کو دیتا ہوں، کہ جو صبح کو خالی پوٹے نکلتے ہیں اور شام کو بھرے پوٹے اپنے گھونسلوں میں واپس آتے ہیں۔ تو آپ کو توکل اللہ سکھا رہا ہے ڈیلی بیسس کا، روزانہ کا، کہ آج جو آپ کو خوراک مل گئی، آپ کے پوٹے میں نے بھر دیے، مطمئن ہو جاؤ۔ آپ دیکھیں عیسیٰ علیہ السلام جنگل سے گزر رہے ہیں، ایک ہواری ساتھ میں ہے، تو ہواری کے ہاتھ میں پوٹلی ہے، تو پیغمبر پوچھتے ہیں کہ تیرے ہاتھ میں کیا ہے؟ اے نبی اللہ، تیرا اور میرا 2 دن کا کھانا۔ آپ نے فرمایا پوٹلی کھول، اور پوٹلی کھول کے وہ ساری روٹیاں جنگل میں پھینک دی اور ایک روٹی بچا لی، کہنے لگے آدھی تیری ہے اور آدھی میری ہے۔ تو توکل میں ہمیں پرندوں سے بھی پیچھے چھوڑ دینا چاہتا ہے؟ کون سا پرندہ سٹور کرتا ہے روز؟ اس شمس تبریز آپ کو ٹیچ کر رہے ہیں کہ سٹور مت کرو، آج کی چیز آج استعمال کرو، جس نے تمہیں پیدا کیا ہے وہ کل تمہارا ذمہ دار ہے۔ وہ اللہ جس نے ابھی انسان دنیا میں نہیں آیا اور اس کے رزق کا بندوبست پہلے کر دیا، وہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اپنے بندوں کو رزق سے محروم کرے؟ اور ہم رزق کے گودام بنانے کے چکر میں، ڈھیر لگانے کے چکر میں، اپنی نسلوں کو محفوظ کر دینے کے چکر میں۔ ہمیں یہ سیکھنا ہے، شمس تبریز ہمیں یہی سکھا رہے ہیں، آنے والے زمانے کی فکر سے آزاد کر رہے ہیں، اور ہم اپنی اولادوں کے مستقبل کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے محفوظ کر دینا چاہتے ہیں، جو ہمارے دائرہ اختیار سے باہر ہے۔ کسی میں اتنی طاقت نہیں ہے، اتنا اختیار نہیں ہے کہ وہ ان کو محفوظ کر سکے۔ اگر کوئی تاریخ میں کوئی واقعہ ایسا ہے تو مجھے ضرور بتائیں کہ میں بھی اس سے سبق سیکھوں کہ مستقبل کو محفوظ کیا جا سکتا ہے۔ ایک ہی طریقے سے اولادوں کے مستقبل محفوظ ہوتے ہیں کہ ان کی تربیت درست کر دو، ان کے اخلاق درست کر دو، ان کے کردار درست کر دو، انہیں علم میں طاق کر دو، علم سکھا دو، علم کی قدر سکھا دو، دین کی سمجھ عطا فرما دو۔ سامان دنیا سے کسی کا مستقبل محفوظ نہیں بنایا جا سکتا۔ یہ ٹیچنگ ہے اس اصول میں، جو اصول شمس تبریز علیہ الرحمہ نے یہاں بیان کیا ہے۔ وہ ٹیچنگ یہ ہے کہ آنے والے زمانے سے بے بہرا ہو جاؤ، آج کی دنیا میں جیو۔ رات سونے سے پہلے پہلے تمہیں جو کرنا ہے اس کے بارے میں بات کرو، آج کی بات کرو۔ اسی لیے کہا گیا کہ کل کی بات جب کرو تو انشاءاللہ کہو گے اگر اللہ نے چاہا۔ صرف تیرے چاہنے سے بات نہیں بنے گی، اگر اللہ کی مرضی بھی ہوئی تو تجھے تیری صحت بھی قائم رہے گی، تیری زندگی بھی قائم رہے گی، جہاں تو جانا چاہتا ہے وہ بھی زندہ رہیں گے، جن سے ملنا چاہتا ہے وہ بھی زندہ ہوں گے۔ ورنہ مستقبل کوئی چیز نہیں ہے، ماضی کوئی چیز نہیں ہے۔ اگر ہم ماضی میں جھانکیں تو ہم تو گھٹنوں کے بل چلتے ہوئے تھے، آج تو ہم گھٹنوں کے بل نہیں چل رہے۔ تو ہمیں لمحہ موجود میں زندہ رہنا ہے۔ جو لمحہ موجود میں زندہ رہے گا، جو حال میں زندہ رہے گا، اس کا حال اللہ کے ساتھ ہوگا، وہ صاحب حال ہو جائے گا۔ حال اللہ ہے اور صاحب حال کا مطلب اللہ کے ساتھ۔ تو جس نے مستقبل کی فکر چھوڑ دی اور ماضی پہ نادم ہونا چھوڑ دیا، ملول ہونا چھوڑ دیا، قرآن نے 2 ہی چیزوں کا ذکر کیا کہ جو میرے ولی ہیں، ولی میں نے اللہ کے ساتھ ہی، انہیں نہ ہدن ہوگا نہ ملال ہوگا۔ ملال گزرے ہوئے پہ ہوتا ہے اور ہدن آنے والا خوف ہوتا ہے۔ دونوں خوف سے جو شخص آزاد ہو جائے گا وہ اللہ کا ولی ہے۔ بندہ کہتا ہے میرا بیٹا اگر 2 نمبر اور لیتا تو اسے میڈیکل میں داخلہ مل جاتا، وہ تو چلا گیا وقت، اس پہ کیوں ملول ہے؟ اگر میرا 1 نمبر اور نکل آتا تو 50 لاکھ کا میرا پرائز بانڈ نکل جاتا، چلا گیا۔ ماضی پہ ملول مت ہو، وہ نہیں لوٹ کے آئے گا۔ تو اپنی انرجی اور اپنی قوتیں ضائع مت کر۔ مستقبل کیا لے کے آئے گا، دنیا میں کیا کیا تبدیلیاں آئیں گی، کسی کو کچھ پتا ہے؟ کوئی جانتا ہے؟ قرآن کہتا ہے کوئی نفس نہیں جانتا کہ وہ کل کہاں ہوگا اور کون سی زمین میں سپرد کیا جائے گا، کسی کو نہیں معلوم کہ اس کی موت کہاں آئے گی۔ اس لیے یہ سارے پوائنٹ
اس بات کے غماز ہیں کہ تم نہ ماضی کا حصہ بنو نہ مستقبل کا. آج کی دنیا میں رہو، حال کی دنیا میں رہو، موجود کی دنیا میں.